بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. برادران الإسلام، آج اس مختصر وقت میں اللہ جل وعلا کی توفیق سے ہم آپ کے سامنے یہ بیان کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں کہ اگر کوئی شخص، کوئی انسان، مرد ہو یا عورت، وہ اللہ تعالیٰ کا، دین اسلام کا یا اسلامی کسی تعلیم کا، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی کسی سنت کا مذاق اڑائے، ایسے انسان کے بارے میں کیا حکم ہے اور ایسے انسان کی کیا سزا تجویز کی گئی ہے؟ رب ذوالجلال تقدس و تعالی سے دعا ہے، التجا ہے کہ الہ العالمین حق گوئی کی توفیق عطا فرما اور جہاں تک ہماری آواز پہنچے رب ذوالجلال تقدس و تعالی ہم سب اہل اسلام کو حق کو سمجھنے کی، حق پر ایمان و عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ میری بس ہر سننے والے سے یہ گزارش ہے کہ اس پیغام کو، اس بیان کو سن کر فقط رب ذوالجلال تقدس و تعالی کی خوشنودی کے لیے آگے فارورڈ کر دیجئے۔ مجھے رب سے امید ہے کہ جہاں میں یہ چاہتا ہوں کہ پیغام پہنچے، اللہ کرے وہاں تک یہ پیغام پہنچ جائے، اور اللہ تعالی ہر آگے شیئر کرنے والے کو اپنا قرب، اپنی خوشنودی، اپنا فضل و احسان عطا فرمائے۔ شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے ایک رسالہ تصنیف فرمایا جس کا عنوان شیخ نے یوں قائم کیا، نواقض الاسلام، اور اس رسالے کے اندر شیخ رحمہ اللہ نے کتاب و سنت کی روشنی میں 10 ایسے نواقض ذکر کیے جن کے ارتکاب کی وجہ سے انسان دار اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، مرتد ہو جاتا ہے۔ انہی نواقض میں سے ایک نواقض جو شیخ رحمہ اللہ نے اس رسالے میں تحریر فرمایا وہ یہ کہ اگر کوئی شخص اللہ تعالیٰ کا، دین اسلام کا، یا نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑائے تو ایسا انسان بھی کافر ہے، دار اسلام سے خارج ہے۔ شیخ رحمہ اللہ نے اپنے اس موقف کی تائید میں رب ذوالجلال تقدس و تعالی کا فرمان تحریر فرمایا۔ اللہ جل وعلا نے سورہ توبہ میں ارشاد فرمایا، قل اباللہ و آیاتہ و رسولہ کنتم تستہزئون لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم۔ ان سے کہیے، کیا تم اللہ کے ساتھ، اس کے رسول کے ساتھ، اس کی آیتوں کے ساتھ مذاق کرتی ہو؟ بہانے مت بناؤ، تم اپنے ایمان لانے کے بعد کافر ہو چکے ہو۔ اہل علم اس بات کو اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہ آیت کریمہ کب، کہاں اور کن کے متعلق جو ہے یہ نازل ہوئی۔ دوستو، ہمارا اس عنوان کو اخذ کرنے کا مقصد کیا ہے، مطلوب کیا ہے؟ دراصل کچھ دن پہلے فیس بک پر میری نظر سے کسی کا شیئر کیا ہوا ایک ٹویٹ گزرا جو کسی ماروی سرمد نامی خاتون کے متعلق تھا، یعنی اس کے اکاؤنٹ سے اسے کاپی پیسٹ کر کے فیس بک پر شیئر کیا گیا تھا۔
جس کی عبارت کچھ یوں ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو اللہ کے نبی ہیں، اللہ کے رسول ہیں، جن کی ایک شان ہے، ایک مقام ہے، صاحب کتاب ہیں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، ان کے متعلق لکھا گیا کہ انہیں اٹھا لیا گیا، پھر نیچے لکھا گیا کہ کسی مقتدی نے جو بھولا بھالا تھا کس سے پوچھا، خطیب سے، امام سے پوچھا، کیا عیسیٰ بھی بلوچ تھے؟ یعنی اس طرح کی عبارت تحریر کر کے اسلام کا، اللہ جل وعلا کی آیات کا، رب ذوالجلال تقدس و تعالی کے پیغمبر نبی رسول جناب عیسیٰ علیہ السلام کا استہزاء کیا گیا۔ دوستو یاد رکھو، اس طرح کی عبارت تحریر کرنا، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ انکار ہے کس کے ساتھ؟ رب ذوالجلال تقدس و تعالی کے فرمان کے ساتھ، رب کے قرآن کے ساتھ۔ اللہ نے قرآن میں اس بات کی خبر دی ہے کہ رب ذوالجلال تقدس و تعالی نے عیسیٰ علیہ السلام کو اپنی طرف اٹھا لیا، اور اس میں، اس ٹیوٹ میں، اس گفتگو میں، اس عبارت میں استہزاء ہے اللہ کے نبی جناب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ، اور تمام امت اسلام کا اس بات پر اجماع ہے کہ کوئی شخص اللہ تعالیٰ کا یا اللہ کی انبیاء میں سے کسی نبی کا مذاق اڑائے، انکار کرے، استہزاء کرے، یا دین اسلام کا یا اسلامی تعلیمات کا انکار کرے یا مذاق اڑائے، ایسا انسان اپنے اس فعل کی وجہ سے کافر ہو جاتا ہے، مرتد ہو جاتا ہے۔ اور وقت حاکم پر یہ بات لازم ہے کہ ایسے انسان سے، مرد ہو یا عورت، توبہ طلب کی جائے۔ اگر وہ توبہ کر لے تو ٹھیک ہے، ورنہ مرتد ہونے کی وجہ سے اس کے اوپر جو ہے حد نافذ کی جائے، قائم کی جائے۔ کس چیز کی؟ مرتد ہونے کی۔ آئیے وہ آیات سنیے جن میں رب ذوالجلال تقدس و تعالی نے اس بات کی خبر دی ہے کہ رب ذوالجلال تقدس و تعالی نے جناب عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلاۃ والسلام کو اپنی طرف اٹھا لیا۔ قوله جل وعلا وقولهم انا قتلنا المسیح عیسیٰ ابن مریم رسول اللہ، اور انہوں نے کہا کہ ہم نے قتل کر ڈالا، کسے؟ مسیح عیسیٰ ابن مریم، اللہ کے رسول کو۔ رب ذوالجلال تقدس و تعالی اسی آیت میں آگے ایسے تمام لوگوں کی بدعقیدگی کا رد فرما رہا ہے جو یہ بدعقیدگی رکھتے ہیں کہ یہودیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کر ڈالا، انہیں سولی پر چڑھا دیا۔ رب ذوالجلال ارشاد فرماتا ہے وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، اور نہ انہیں قتل کیا گیا نہ وہ سولی پر چڑھائے گئے، لیکن انہیں شبہ میں ڈال دیا گیا۔ وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْ، اور جو لوگ ان کی بابت اختلاف کر رہے ہیں یہ تو شک میں مبتلا ہیں، مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِلَّا اتِّبَاعَ الظَّنِّ، ان کے پاس کوئی علمی بات نہیں ہے، یہ تو مگر گمان کی جو ہے وہ پیروی کر رہے ہیں۔ وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا، اور انہوں نے انہیں یقینی طور پر قتل نہیں کیا۔ آگے سنیے، ہمارا شاہد اگلی آیت ہے جس میں رب ذوالجلال تقدس و تعالی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر تمام انسانیت کو اس بات کی خبر دے رہا ہے کہ رب ذوالجلال تقدس و تعالی نے عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلاۃ والسلام کو اپنی طرف، اپنی جانب اٹھا لیا۔ بر رفعہ اللہ علیہ، بلکہ اٹھا لیا ان کو اللہ نے اپنی طرف۔ وکان اللہ عزیزا حکیما، بے شک اللہ جل وعلا زبردست حکمت والا ہے، تقدس و تعالی۔ اب آپ لوگ یا اہل اسلام اس آیت کریمہ کو
غور سے سنیے کہ رب ذوالجلال جل وعلا اس قرآن میں ہمیں اس بات کی خبر دے رہا ہے کہ ہم نے عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی طرف اپنی جانب اٹھا لیا. یہ کس نے خبر دی ہے؟ اللہ نے. لیکن یہ مکار، یہ فاسقہ، فاجرہ خاتون، اس کی کیا حقیقت ہے، کیا اصل ہے، اس کا کیا دین ہے، اللہ تعالی عالم. لیکن اس نے کیا یہ بکواس لکھا کہ عیسیٰ بلوچ تھے، یعنی استہزاء کیا اللہ کے نبی کے ساتھ، رب کے قرآن کی، رب کے فرمان کی تکذیب کی، اس طرح استہزاء کر کے، مذاق کر کے رب ذوالجلال تقدس و تعالی کے فرمان کو، حکم کو کوئی اہمیت نہ دیتی ہوئے اس طرح کی بات تحریر کی. اور ساتھ ساتھ میرے بھائیو، اس عورت نے بلوچ قوم کا بھی استہزاء کیا ہے، مذاق اڑایا ہے، پاکستانی جو حساس ادارے ہیں ان کے خلاف قوم کو ورغلانے کی کوشش کی ہے. کوئی شخص اس کے متعلق کفر کا فتویٰ دینے والا نہیں، کوئی شخص اسے گرفتار کرنے والا نہیں. میں گزارش کروں گا حکام بالا سے، جہاں تک میری آواز پہنچے، ایسی خاتون کو جلد از جلد گرفتار کیا جائے، اس سے توبہ طلب کی جائے، اس سے توبہ طلب کی جائے. اگر یہ توبہ کر لے تو ٹھیک ہے، ورنہ اس کے اوپر مرتد ہونے کی حد جو ہے وہ قائم کی جائے. بات سمجھے، تاکہ آئندہ لوگ عبرت حاصل کریں کہ اللہ جل وعلا کے فرمان کی تکذیب کی کیا سزا ہے، یا اللہ کے انبیاء علیہ السلام میں سے کسی کا استہزاء کرنا، مذاق اڑانا، اس کی کیا سزا ہے. اسلام کے اندر لوگ اس طرح کے کلمات کی جسارت نہ کریں، اس طرح کے حرکات کا ارتکاب نہ کریں. وما علینا الا البلاغ، وصلی اللہ علی نبی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.